بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ جی ڈی سی ایئر کولر ہے، اس کی موٹر جیم ہو گئی ہے، صحیح طریقے سے چل نہیں رہی۔ میں نے سوئچ آن کیا تھا تو یہ پراپر طریقے سے چل رہی تھی، آواز دے رہی تھی بہت زیادہ اور ہیٹ اپ ہو رہی تھی۔ دیکھیں اب آپ کے سامنے بالکل جیم ہو گئی ہے، کوئی نہیں موو کر رہی نا یہ۔ اب میں اس کو بغیر کھولوں گا بھی نہیں اسے بالکل ہم، اور اسے آپ کو ٹھیک کر کے دکھائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے ہاتھ سے بھی کر کے دکھا رہے ہیں آپ کو، یہ دیکھیں واقعی ریئلی طور پہ یہ نہیں موو کر رہا، کسی بھی قسم کی اس سے موومنٹ نہیں ہو رہی، بالکل جیم ہو گیا ہے۔ ٹھیک کرنا ہے اسے ہم نے بغیر کھولے۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو آپ کے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح ویڈیو آپ کے پاس پہنچے ہیں۔ کرنا دوستو آپ نے صرف اتنا ہے کہ آپ نے سرسوں کا تیل لینا ہے، اور سرسوں کا تیل لے کے تھوڑا سا تیل آپ نے پچھلی طرف ڈال دینا ہے، اور تھوڑا سا تیل جو ہے وہ اگلی طرف ڈال دینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ تیل ڈالنے کے بعد آپ نے اس کو تھوڑا گھمانا ہے، ہلکا سا موو کرنا ہے تاکہ تیل جو ہے پوری اس کے کوئل تک پہنچے، اور اس کے بعد اس کا سوئچ چلا دینا ہے، پنکھے کو چلا دینا ہے۔ دیکھیں گے آپ کافی فرق محسوس کریں گے آپ جو ہے آواز کے اندر، سپیڈ کے اندر، اور جتنا چلے گا اتنی ہی زیادہ جو ہے یہ سپیڈ بڑھاتا جائے گا، کیونکہ وہ تیل جو ہے اس کے ایک ایک حصے تک پہنچ جائے گا۔ یہ سمپل حل ہے۔ اگر آپ کا فین جیم ہو جائے، اس کی سپیڈ کم ہو یا کوئی اس کی ہیٹ اپ ہونے کا مسئلہ ہو، انشاءاللہ اس طریقے سے وہ جو سارا مسئلہ اس کا دور ہو جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔